अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। आज हम बात करेंगे मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस के हवाले से। ये एक वो केस बन चुका है जो ना सिर्फ जो पाकिस्तान में रिहाइश पसीर है वो जानना चाहते हैं इस केस से मुताल्लिक कि कहाँ तक इन्वेस्टिगेशन पहुंची, प्रोसिक्यूशन कहाँ तक हो सकी, अदालत में कितने शवाहिद जो हैं वो जमा कराए गए। इसके साथ साथ सिर्फ मामला कत्ल तक नहीं रहा बल्कि उसके साथ साथ मंशियात, कॉल सेंटर्स और दीगर मामलात भी इसके साथ जुड़ते दिखाई दे रहे हैं। डिफेंस क्लिफ्टन में किस तरह ये नेक्सस ड्रग्स का काम कर रहा है, बहुत तफसील से आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। मगर अदालत के अंदर प्रोसिक्यूशन कहां तक पहुंची, इस हिस्से को कवर करने के लिए हमने आज इनवाइट किया है प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध मुंतज़िर मेहदी साहब को। जानने की कोशिश करेंगे नाजरीन कि प्रोसिक्यूशन कहां तक पहुंची, कौन कौन से शवाहिद इस वक्त अदालत में जमा कराए जा चुके हैं, मामला सिर्फ कत्ल तक है या कॉल सेंटर और ड्रग्स के मामलात को भी जेर बहस लाया जा रहा है, उसके हवाले से क्या क्या चीज़ें सामने आई हैं, इसके ऊपर पूरी बात करते हैं मुंतज़िर मेहदी साहब से। बहुत शुक्रिया सर टाइम देने के लिए। थोड़ा सा हम जानना चाहेंगे, हमारे नाज़रीन भी जानना चाहेंगे, मामला अदालत में कहाँ तक पहुँच सका है, कितने शवाहिद आ चुके हैं और कहाँ जाते देख रहे हैं केस को। अलीरज़ा साहब, अब जो है इन्वेस्टिगेशन अभी चल रही है और कुछ जो रिकवरीज हैं जो आपने सुना होगा, आप तो वो देख रहे हैं कि लाश जो है बरामद हुई है और उसके साथ उससे पहले वेपन्स भी वो रिकवर हुए हैं, लैपटॉप्स हैं और दीगर चीज़ें हैं। अभी दूसरे मुल्ज़िमान भी पकड़े जा चुके हैं और उनका जो रिमांड है, इन्वेस्टिगेशन चल रही है और एफआईए भी उसमें जो है इन्वेस्टिगेट करेगी, लैपटॉप्स हैं या और जो वेपन्स हैं, और सीआई भी है, ऑन बोर्ड है। तो जो है ना उसमें काफ़ी हद तक हमें शवाहिद मिल चुके हैं काफ़ी चीज़ों के। तो इंशाल्लाह ताला जल्द विद इन अ टाइम, और उसमें हाई कोर्ट खुद भी देख रही है और सीएम साहब, लॉ मिनिस्टर साहब खुद हर चीज़ को जो है ना सुपरवाइज कर रहे हैं। उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, नेचुरली प्रोसेस है इन्वेस्टिगेशन का। तो वो कंप्लीट होगा तो फिर मैं आपको पूरी तफसील भी बताऊंगा इंशाल्लाह ताला। हम पूरी तहकीक और पूरी इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर हो रही है और उसमें थोड़ा टाइम लगेगा। नेचुरली बड़ा केस है, हीनियस ऑफेंसेस हैं, एफआईआर हैं अलग अलग, और फाइनलाइज होने में थोड़ा टाइम लगेगा, मुंतज़िर लेकिन साहब, यकीनी तौर पे टाइम लगेगा। हमारे नाजरीन ये जानना चाहेंगे कि इस केस के हवाले से जिस तरह आप फरमा रहे हैं कि जी एफआईए अब एक्टिव हो गई है, तो इसके हवाले से ड्रग्स के हवाले से भी मामला सामने आ रहे थे। तमाम चीज़ों को अदालत के अंदर देखा जा रहा है, शवाहिद दिए जा रहे हैं। नहीं, वो चीजें देखें, अब कोर्ट में है, मैं ओपन ये चीजें तो नहीं कर सकता, लेकिन हर चीज जो है ना अच्छे तरीके से हैंडल हो रही है। चीफ मिनिस्टर साहब भी उसको देख रहे हैं, लॉ मिनिस्टर साहब भी देख रहे हैं। मैं खुद एज ए पीजी खुद जो है ना रिमांड पे भी जाता हूँ। हाई कोर्ट में भी मैंने खुद रिविजन वो जो है दाखिल की थी। उसमें अल्लाह का करम है, हमें एतमाद है हाई कोर्ट पे, सुप्रीम कोर्ट पे। मुंतज़िर तो साहब, हम देख वो रहे हैं आप बड़ा एक्टिवली इस पे रोल प्ले कर रहे हैं। एक और सवाल सर, एक आम आदमी की परसेप्शन बनती जा रही है, गलत है सही, मगर वो ये सोचता है कि जब भी एलीट क्लास का कोई शख्स मामलात के अंदर आता है तो वो ये क्या समझते हैं कि जनाब कुछ नहीं होता, बाद में जमानत हो जाएगी, बाहर निकल आएंगे। क्या हमारे पास अब तक ये शवाहिद इतने हैं कि सजाएं मिल सकेंगी मुल्जिमान को जो नामजद नहीं हो चुके हैं नहीं, अब तक? ये तासुर गलत है। ऐसे बात ऐसे नहीं है। मैं बीइंग ए प्रोसिक्यूटर जनरल, ऐसे नहीं है कि वो जो है ना शवाहिद ऐसे वीक हो और जो जल्दी वो हो जाएगा, ऐसे नहीं है। हर चीज जो है ना बिल्कुल काफी हद तक प्रूव हो चुकी है। देखिए, वेपन्स है वो अलग केस है, मर्डर है वो अलग है, डीएसपी जख्मी हुआ उसका अलग है। तो ये हर चीज तरतीबवार, सिलसिलेवार हर चीज को देख रहे हैं और वो जो शवाहिद हमें मिल चुके हैं। और इंशाल्लाह ताला ऐसे नहीं है कि बस वो ये ऐसे फाइनलाइज नहीं होगा या वो अच्छी उसको वो निकल जाएगा, ऐसे नहीं है। हमें मर्डर केस है वो अलग है, उसकी शवाहिद मिल चुके हैं, वेपन्स है उसकी शवाहिद है तो अलग, डीएसपी जख्मी है, ऑन स्पॉट हुआ है। तो ये काफी चीजें हमें मिल चुकी है, अच्छी खासी हमारे पास एविडेंस, एक्सपर्ट की रिपोर्ट भी आ गई है और काफी चीजें जो है ना वो थोड़ा टाइम लगेगा। मैं अभी डिस्क्लोज नहीं कर सकता इस स्टेज पे, लेकिन अल्लाह का करम है और अच्छी इसमें इन्वेस्टिगेशन हर तरीके से, हर लिहाज से हैंडल किया जा रहा है उसको। तो हम इंशाल्लाह उम्मीद है कि बिल्कुल अच्छी तरीके से
वो सर्विलेंस मुंतज़िर साहब, बहुत ज़बरदस्त आप बता रहे हैं कि चीफ मिनिस्टर साहब, लॉ मिनिस्टर साहब, तमाम के तमाम कंसर्न इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर तरीके से हो रही है, शवाहिद जो मिलने चाहिए थे वो मिल गए हैं। एक और सवाल मैं जानने की ज़रूर कोशिश करूंगा सर, कि एक अहम मामला ये है कि आप इसको बराह रास्त देख रहे हैं इस केस को, जी जी। आप क्या समझते हैं अरमगान कौन है? अगर हम उसकी शख्सियत को जानना चाहें, एक कातिल, एक कॉल सेंटर का फ्रॉडियर, या आप क्या समझते हैं कि एक ड्रग डीलर? देखिए, क्या चीज़ें आपके पास अब तक सामने आई हैं जो शवाहिद आप तक आए हैं, तो उसके नतीजे में आप क्या समझते हैं कि हु इज़ अरमगान एक्चुअली? नहीं देखिए, जो जो भी आपके जैसे एलिगेशन हैं या जो भी है ना, वो अभी देखो सब इन्वेस्टिगेशन चल रही है। हाई कोर्ट में भी मेरे जो है ना रिमांड अलाउ हो चुके हैं। एटीसी, एक एटीसी से दूसरी जो है ना उसमें ट्रांसफर हो गया, फिर वो दूसरा जज साहब जो है रिटायर्ड हुआ है, फिर तीसरे के पास हम गए। तो वो जो है ना डे बाय डे जो है वो प्रोसेस हो रहा है। मैं अब डिस्क्लोज इस स्टेज पे, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन हो रही है, फिर वो इन्वेस्टिगेशन टेम्पर हो जाएगी, तो इस बहुत वजह से शुक्रिया, मैं अभी मैं समझ डिस्क्लोज गया नहीं मुंतज़िर कर मेहदी साहब, सकता। आपने बताया कि शवाहिद मैक्सिमम जी चीज़ें जो जी। हैं वो अदालत को पेश कर दी गई हैं और मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के बाद जो है उनको सज़ाएं मिलना यकीनी है। बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह प्रोसिक्यूटर जनरल ताला। सिंध मुंतज़िर मेहदी साहब अपना मौक़िफ़ पेश कर रहे थे और बात कर रहे थे, बता रहे थे कि सिचुएशन कहाँ तक पहुंच चुकी है। अदालत में बताया जा रहा था मुंतज़िर मेहदी साहब की तरफ से कि जनाब तमाम के तमाम जो अहम शवाहिद हैं वो इकट्ठे कर लिए गए हैं, साथ साथ मुख्तलिफ पहलू जो हैं इस केस के हवाले से वो भी सामने आए हैं। उस सामने आने के अंदर कहीं बताया जा रहा है कि जनाब कॉल सेंटर चल रहा था जहां पर इलीगल एक्टिविटीज़ की जा रही थी। दूसरी जानिब ये बताया गया था कि जनाब कत्ल एक वाकई एक अफसोसनाक हीनियस क्राइम है, जिस तरह उस मुस्तफ़ा आमिर को जलाया गया, गाड़ी के अंदर जिंदा जलाया गया, मगर साथ साथ जो ये पहलू हैं वो भी किसी भी माशरे के अंदर उठने वाली तमाम मुनज़्ज़म जराइम की तरफ रुख करते हैं कि किस तरह आज़ादाना तौर पर डिफेंस के इलाके के अंदर इतने खुलेआम तरीके से ये पूरे के पूरे मामला चलाए जा रहे थे। बहुत सारी खबरें हैं, बहुत सारी अफवाहें हैं, बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो उठते दिखाई दे रहे हैं, मगर सच्चाई क्या है इस प्रोग्राम के अंदर नाजरीन हम निकालने की कोशिश करेंगे। बात करेंगे कि आखिर कहां नेग्लिजेंसी हुई है, क्योंकि मुस्तफ़ा आमिर की जो वालदा हैं वो ये फरमाती दिखाई देती हैं कि जनाब पुलिस ने केस को मिसहैंडल किया, पहले बहुत सारे काम करने चाहिए थे वो नहीं किए गए। मुस्तफ़ा आमिर की वालदा कहती हैं कि हम बोलते रहे पुलिस को, इलाकाई पुलिस को, उस तरह हमें डील नहीं किया गया। इन तमाम पहलुओं के साथ साथ मंशियात डिफेंस क्लिफ्टन के अंदर क्यों अपनी जगह बनाती जा रही है, कितने नौजवान मासूम लड़के लड़कियां इसके शिकार हो रहे हैं, इन तमाम पहलुओं पर बात करते हैं। हमारे साथ साबिक एसएसपी नियाज अहमद कोसो साहब ने हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है। मैं बताता चलूं ये वही एसएसपी हैं जिन्होंने बेनज़ीर साहिबा के ऊपर जब हमला केस हुआ उसकी तफ्तीश की, शाहरुख जतोई केस के ऊपर केस के हवाले से तफ्तीश की, और हाई प्रोफाइल केसेस की तफ्तीश नियाज साहब के पास रही। आज इस हवाले से भी जानने की कोशिश करेंगे कि इनके पास अपनी क्या मालूमात हासिल हैं, क्या क्या चीज़ें इनके पास आ चुकी हैं और अब सच्चाई क्या है, कहाँ गलती हुई पुलिस से। बहुत शुक्रिया नियाज साहब। थोड़ा सा में हमारे नाजरीन को बताइएगा कि पुलिस की जानिब से कहाँ का नेग्लिजेंसी देखते हैं आप इस पर्टिकुलर स्पेसिफिक मुस्तफ़ा आमिर केस के अंदर। इधर से आगाज करते हैं। जनाब इसे देखिए, डे वन से जो है ना, जो जब मुस्तफ़ा हुआ चले हुआ होने के बाद जो है इसकी वालदा रात को इंतजार करती रही है और वापस नहीं आया, तो नेक्स्ट डे ये थाने गई। थाने वालों ने रात को 10 बजे तक वो एफआईआर काट दी 7 तारीख को। एफआईआर तो कट गई, कटने के बाद वो चली गई इन्वेस्टिगेशन में। अब इन्वेस्टिगेशन वालों से नेक्स्ट डे जो है 8 तारीख को वो खातून मिलती हैं, उनको सारा उनको बताती हैं अपना दरक्षा वालों को, थाने वालों को, कि जो बच्चा है वो मोबाइल फोन जो है वो इस्तेमाल नहीं करता, नॉन पीटीए उसके पास मोबाइल फोन है और इंटरनेट यूज करता है, और इंटरनेट की जो डिवाइस है उसके डिवाइस का नंबर ये फला फला है। तो इसका जो है वो आसान ये तरीका यही होता है कि जो पुलिस जो है वो इंटरनेट की डिवाइस का सीडीआर निकालती है, सीडीआर निकालने के बाद आईपी एड्रेस निकालती है। लेकिन इन्वेस्टिगेशन वालों ने इसकी वालदा की बात को वजन नहीं दिया, उन्होंने कोई सर, कार्रवाई एक नहीं आईओ की। को, एक तफ्तीशी अफसर को कितना वक्त लग सकता है इसकी तफसीलात निकालने में, और कितना वक्त इस केस में लगा, ताखीर की गई, ये बता सकेंगे हमारे नाजरीन को? जनाब गुजारिश ये है ना कि अगर तफ्तीशी अफसर अगर ये चाहे तो वो 2-4 घंटे में जो है वो सीडीआर मिल जाता है।
اب وہ اس میں سی ڈی آر ملنے میں کوئی دقت نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہوتی. وہ جیسے ہی ہوتا ہے تفتیشی افسر اپنے ایس ایس پی سے رابطہ کرتا ہے یا ڈی آئی جی صاحب کے دفتر میں جو ان کا جو لیڈر ہے ان سے رابطہ کرتا ہے، وہ اسی وقت ان کو 2-4 گھنٹوں میں سی ڈی آر منگا کے دے دیتے ہیں. جب سی ڈی آر آ جاتی ہے تو اس میں سے اس کا جو ہے مصطفیٰ کی جو لاسٹ لوکیشن تھی اس کا پتہ چل سکتا تھا کہ بھائی اس مصطفیٰ کو کی لاسٹ لوکیشن کہاں ہے. اگر جو ہے وہ کیونکہ جیسے کہ وہ انٹرنیٹ کی ڈیوائس تھی تو انٹرنیٹ کی ڈیوائس جو ہے وہاں سے پتہ چل سکتا ہے کہ جو فون اس پہ انٹرنیٹ یوز ہو رہا تھا اس کا آئی پی ایڈریس کیا ہے. اب آئی پی ایڈریس ملنے کے بعد جو ہے وہ تو بالکل پن لوکیشن ملتی ہے کہ آدمی کون سے گھر میں ہے، کون سے کمرے میں ہے، کون سے روم میں بیٹھا ہے. لیکن وہ آئیو نے زحمت نہیں کی، آئیو نے کوئی کام نہیں کیا. اس طرح 20 دن گزر گئے. 20 دن کے بعد گزرنے کے بعد وہ ریمسن کی کال آتی ہے اور وہ 2 کروڑ تاوان مانگتے ہیں. تو اس کے بعد یہ کیس یہ آٹومیٹکلی یہ چلا جاتا ہے اے وی سی سی کے پاس. میں. اب وہ پہلے ہی وہ جو ہے وہ جو درخشاں پولیس تھی تنگ بیٹھی تھی خاتون سے. وہ یہ چاہ رہی تھی کہ روز خاتون ہمارا آ رہی ہے، ہمارا ٹائم ضائع کر رہی ہے، تنگ کر رہی ہے. خاتون تو بیچارے سے اسے پیسے دینے کی امید نہیں تھی. اس کا لڑکا گیا ہوا تھا، وہ تو اسی امید میں تھی کہ پولیس کوئی اس میں کارروائی کرے، لڑکا مطلب ملے. تفتیشی افسران نے اپنا کردار، علاقائی پولیس کی تفتیشی پولیس نے اپنا کردار صحیح طریقے سے ادا نہیں کیا. نیاز قصور صاحب ہم تھوڑا آگے جاتے ہیں. اے وی سی سی پولیس نے تو ریڈ کی، انہوں نے تو اپنے افسر کو زخمی کرنا پڑا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اے وی سی سی نے بھی کہیں نہ کہیں غفلت برتی ہے؟ بات سنیں نا. جب اے وی سی سی کے پاس کیس پہنچا تو سی پی ایل سی وہاں، کیوں میں خود اے وی سی سی میں کافی عرصہ رہ چکا ہوں، اور وہاں ادھر جو ہمارا جو ٹول ہے اور جو ورکنگ ٹول ہے وہ جو ہوتا ہے سی پی ایل سی. جو کیس جاتے ہی سی پی ایل سی والے جو ہے وہ جا کے مل لیتے ہیں، اور جو مغوی ہوتا ہے اس کے والدین سے ملتے ہیں، ان سے رابطہ کرتے ہیں. وہ چیزیں خود بخود وہ نکالنا شروع کرتے ہیں. سی ڈی آر نکالنے کا، آئی پی ایڈریس نکالنے کا ایکسس ان کے پاس بھی ہے. تو ان لوگوں نے کیس کو ورک آؤٹ کیا. ورک کرنے کے بعد جو ہے اس نتیجے پہ پہنچے کہ یہ اس کی جو لاسٹ لوکیشن ہے وہ ارغمان کے گھر کی ہے. آئی پی ایڈریس کے تھرو اس چیز کا پتہ چل گیا. وہ چلنے کے بعد جو ہے ان لوگوں نے سی پی ایل سی نے ریڈ پلان کیا. تو ایسے موقع پہ کیا ہوتا تھا جب ہم بھی تھے یا اور دوسرے ایس ایس پی صاحبان تھے کہ وہ ریڈ پہ خود جاتے ہیں. خود جانے کا صرف مقصد یہ ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ جب ایس ایس پی جاتا ہے تو ایس ایس پی کو سزا اور جزا کا اختیار ہے، وہ ڈی ایس پی کو نہیں ہے. ایس ایس پی کسی بندے کو ڈسمس کر سکتا ہے، اس کو سسپینڈ کر سکتا ہے، اس کو سرنڈر کر سکتا ہے. اس کو مقصد ہے کہ ہر چیز وہ کر سکتا ہے. اس لیے پولیس والے جو ہے جب وہ ایس ایس پی خود ریڈ میں ساتھ ہوتا ہے تو پولیس والے سارے دل جمی سے کام کرتے ہیں. ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہمارا پاس ہمارے ساتھ ہے، ہم نے تھوڑی سی نیگلیجنسی کی، تھوڑی سی غفلت کی تو ابھی ہم یہ نوکری میں معطل کر دے گا، سسپینڈ کر دے گا. ایس ایس پی صاحب وہ گھر سوئے رہے، وہ نہیں گئے. شام ڈی ایس پی کو بھیج دیا. ڈی ایس پی نے جا کے وہاں جیسے ریڈ کیا تو آگے بھی جو تھا وہ جو چھٹا ہوا ملزم ہے وہ ارمان کو جو ہے نا اس کو آپ لائٹ نہ لیں. سر کیوں نہ لائٹ لیں؟ نوجوان سا لڑکا ہے. تھوڑا سا ہم جاننا چاہیں گے، ہمارے ناظرین جاننا چاہیں گے ایسا کیا ہے ارمغان کے پیچھے. 29 سال کا لڑکا ہے، لیکن اس کی جو ہے نا اس کی آپ اس کو تو اتنا محسوس کریں. اس وقت جب پولیس نے ریڈ کیا تو یہ نشے میں بھی تھا، لیکن نشے میں ہونے کے باوجود اس نے اپنے اوسان جو ہے وہ بحال رکھے. اس نے پولیس کو فائرنگ کر کے ڈی ایس پی کو زخمی کر دیا، سپاہی کو زخمی کر دیا. اور پھر اسی سوچ میں تھا کہ پولیس کو میں اندر انٹری گھر میں ڈالنے نہ دوں، میں پہلے اپنے جو ہے وہ اپنے جو پیسے اس کے پڑے ہیں وہ اس کے اپنا لیپ ٹاپ کے تھرو پیسوں کو میں ٹرانسفر کروں کسی اور اکاؤنٹ میں. تو وہ فائرنگ بھی کرتا رہا، پولیس کو انگیج رکھا، پولیس کو گھر میں گھسنے نہیں دیا. اس نے سارے لیپ ٹاپ سے سارے پیسے دوسرے اکاؤنٹ میں وہ ٹرانسفر کر دیے. اس کے بعد اس نے کیا کیا، اس نے جو ہے جو سی سی ٹی وی کیمرہ تھا وہ اس کے جو پاس تھا وہ جہاں اس کو مصطفیٰ کو پیٹا گیا تھا، مارا گیا تھا، یا مقصد اس کے گھر میں 30 کیمرہ ہیں. وہ 30 کیمرہ کا جو این وی آر ہے، این وی آر کا وہ یہ خود ہی آپریٹ کرتا ہے. یہ اس نے پورے جو ڈیٹا تھا وہ سارا ڈیلیٹ کر دیا. وہ ڈیلیٹ کرنے کے بعد جو ہے اس نے فون کیا
یہ اس اسی دوران مین وائل ہو رہا ہے، شیراز فائرنگ ہو رہی ہے اور انگیج رکھا ہوا ہے، ابھی پولیس اندر نہیں داخل ہو سکی. دیکھیں یہ کچے کا علاقہ تو نہیں ہے، لیاری کا علاقہ تو نہیں ہے نا، یہ ڈیفنس کا علاقہ ہے اور یہ فائرنگ کر رہا ہے اور پولیس کو اندر گھسنے نہیں دے رہا ایسے ہوش علاقے میں. تو پھر جب اس طرح جب ٹائم 2-3 گھنٹے گزر گئے تو اس نے شیراز کو فون کیا. پھر اس نے سوچا کہ یار ایسے کروں گی، یہ پولیس تو ویسے گھر میں نہیں گھس پا رہی، وہ لوگ تھوڑا اس پہ چلے گئے ہیں، بیک اینڈ پہ چلے گئے، تو میں یہاں سے گھر سے نکل جاؤں. تو اس نے شیراز کو فون کیا، شیراز کو کہا کہ آپ وہاں میرے بنگلے پہ آؤ اور وہاں دیکھو کہ پولیس کہاں کہاں کھڑی ہے، تو مجھے ویڈیو بنا کے بھیجو. تو اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ ویڈیو مل جائے گی، میں دیکھوں گا کہاں گیپ ہے، کہاں پولیس نہیں ہے، تو میں کو نکلنے کی کوشش کروں. تو پھر اس نے شیراز وہاں آیا موٹر سائیکل پہ چڑھ کے، اس نے آ کے ویڈیو بنا کے پھر اس کو واٹس ایپ کی. اس نے وہ ویڈیو دیکھی، ویڈیو دیکھنے سے وہاں باہر پولیس موجود تھی. یہ اس میں ڈر گیا کہ باہر جاؤں گا تو پولیس نے مجھے انکاؤنٹر کر دینا ہے یا مار دینا ہے. پھر اس کی جو اس نے والدہ کو فون کیا اپنی کو کہ یہ ایسا مسئلہ ہو گیا ہے. اس کی جو والدہ ہے، اس کی سپریشن ہے اس کے والد کے اور والدہ کے اس بیچ میں. وہ جو ہے وہ خاتون، وہ بیچاری وہاں سے آئی ہے اس کی والدہ، اس نے آ کے اس کو سمجھایا ہے اور پھر پولیس کو بھی سمجھایا. پھر یہ اس نے اس لڑکے کو کہا کہ بھائی آپ ایسے کا ڈال دو پولیس کے ساتھ، آپ گرفتاری دے دو. وہاں سے پولیس گرفتاری ہو آپ گئی. کو باہر لے لیں. ہاں نیاز جی صاحب تھوڑا سا بتائیے گا، ہم یہ بھی جاننا چاہ رہے ہیں کہ آیا یہ کیا معاملہ ہے؟ کہیں ڈارک ویب کی باتیں سن رہے ہیں ہم، ڈرگس کارٹلز کی باتیں سن رہے ہیں، مرڈر کے شواہد سامنے آ چکے ہیں، مطلب اتنی ساری چیزیں چل رہی تھیں. کیا سمجھتے ہیں پولیس اور متعلقہ دیگر ادارے ہیں، اینٹی نارکوٹک فورس ہے اور کئی ادارے ہیں، کسی کو خبر تک نہیں ہوئی؟ جناب دیکھیں، ہر بندہ کمپرومائز ہو جاتا ہے نا. اب ارغمان کے خلاف جو ہے وہ پہلے 9 ایف آئی آر پہلے ہی ہیں، ٹھیک ہے. ان 9 ایف آئی آر میں یہ اس میں مفرور ہے، اس کا شناختی کارڈ اس کا بلاک ہے، اس کا بینک اکاؤنٹ اس کے بلاک ہیں، اس کا ایچ اینڈ ایوری تھنگ بلاک ہے. اس نے جو بینک اکاؤنٹ کھولے ہوئے تھے یا پیسے رکھتا تھا وہ بھی دوسروں کے اکاؤنٹ کھلوا کے ان کے نام سے وہ رکھا. اب ایک بندہ 9 کیسوں میں مفرور ہے، اور تو یہ ابھی یہ وہ کیس اس میں کچھ کیسز اے این ایف کے ہیں، کچھ ایف آئی کے ہیں، کچھ پولیس کے ہیں. ہاں اس کے باوجود اس کے پیچھے کوئی نہیں آ رہا اس کو پکڑنے کے لیے. اور وہ اس کی ہاربل سوالات اٹھ رہے ہیں، بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں. سر ڈارک ویب کا کیا ہے معاملہ؟ کچھ اطلاعات ہیں، افواہیں ہیں، جھوٹی خبریں ہیں، کیا ہے یہ کہ ڈارک ویب کا کوئی تعلق بنتا ہے اس کیس کے حوالے سے؟ جناب اس کے جو ہے وہ منشیات کے ساتھ ڈارک ویب تو دونوں جڑی ہوئی ہے نا. کیونکہ یہ جو منشیات جس کا کاروبار کر رہا تھا وہ اس کا نام ہے کیلی ویٹ. وہ اس ویٹ کی جو سب سے اعلیٰ ترین جو قسم ہے نا اس کا نام ہے کیلی ویٹ. یہ کیلی ویٹ جو ہے وہ ڈارک ویب کے تھرو یہ منگاتا تھا کیلیفورنیا سے. اوکے. ہاں اور وہ یہاں کیلیفورنیا سے تھرو کوریئر آتی تھی اور وہ کسٹم احکام اس سے ملے ہوئے تھے، کسٹم والے اس کو کلیئر کر دیتے تھے، اس کو پیکٹ مل جاتے تھے. سر ساتھ یہ بات آ رہی ہے کہ جی کوریئر کمپنیز کے ذریعے آ رہا تھا، مطلب اتنی ایسا لگ رہا ہے جیسے ہم کوئی برگر پیزا منگا رہے ہیں سر. ہاں تو یہ تو دیکھیں پچھلے 7 سالوں سے یہ کاروبار کر رہا ہے. یہ کسی ایک دن کی یہ بات تو ہے نہیں نا. اور 7 سال سے صرف 9 مقدمات میں درج ہوئے، اس میں بھی مفرور ہیں، پکڑے جا نہیں سکے. سر مطلب میں نہیں سمجھ پا رہا نا، میرا کوئی ناظرین اگر سن رہا ہوگا وہ بھی نہیں سمجھ پا رہا کہ مجھے آپ بتا رہے ہیں کہ جی مفرور ہے، وہ نہیں پکڑا گیا، وہ ریکارڈ میں ہی نہیں آ رہا، تو سر یہ کیسے ممکن ہوتا ہے سر؟ دیکھیں اس میں جو آپ نے ریکارڈ کی بات کی ہے نا، یہ کیسوں میں مفرور تھا، وہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ وہ مفرور کے ریکارڈ پہ وہ کیس چڑھے ہی نہیں ہوتے. جب ابھی یہ شور مچایا تو تب جا کے یہ کیس ڈھونڈے گئے ہیں، پھر جا کے ریکارڈ کو اپڈیٹ کیا گیا ہے، پھر وہاں سے پتا چلا ہے کہ 9 کیسز ہیں اس کے خلاف. پہلے ابھی 2-3 کیسز تو ابھی ہو گئے ہیں یہ والے. سر انتہائی ہاربل معاملات ہیں، انکشافات جو ہوئے ہیں، انٹیروگیشن میں آئی ہے، اس میں تو بڑے بڑے نام آ رہے ہیں. یہ ڈانس پارٹیز ہوتی ہیں، ڈرگس پارٹیز ہوتی ہیں، یہ جو بڑے بڑے ممتاز اداکار کے بچے منشیات فروشی میں مبتلا ہو رہے ہیں. سر یہ کہاں جا کے ٹھہرے گا؟ ڈیفنس کلفٹن کے اندر
جو یہ چیزیں نکل کر آ رہی ہیں یہ انتہائی ہاربل ہے. نہ جانے کتنے بچے بچیاں جو ہیں اب تک اس کا شکار ہو چکے ہوں گے, کہاں کہاں میس یوز ہو سکتے ہیں یہ لوگ. مطلب یہ کون سا گینگ ہے جس کو ابھی تک بس نہیں کیا گیا؟ اتنے کھلے عام بیچی جا رہی تھی چیزیں. تھوڑا سا نیاز سمجھ چاہیں گے کہ اس کے ہاربل فورکاسٹ ہمیں بتا دیں کہ اور مزید اگر ابھی کام نہیں ہوتا, اگر ابھی بھی ادارے حرکت میں نہیں آتے, تو کیا خوفناک مستقبل قریب میں منظر دیکھنے کو ملے گا؟ جناب دیکھیں نا ابھی اس کی جو اس کیس کو بھی ڈے ون سے جو ہے وہ پولیس نے غیر سنجیدگی سے اس کیس کو ہینڈل کر رہی ہے, وہ آج تک کر رہی ہے. ٹھیک ہے, اب پولیس نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ بھائی ایسے کرتے ہیں کہ ہم کیس کے دو حصے بناتے ہیں. ایک حصہ ہے اغوا اور قتل کا, دوسرا حصہ ہے منشیات کا. اب منشیات کا جو پورشن ہے وہ دے دیا ہے ایس آئی یو کو, جو ہماری ایس آئی یو ہے اس کو دے دیا ہے. اب ایس آئی یو میں جو ایس ایس پی صاحب لگا ہوا ہے, ایس پی صاحب لگا ہوا ہے, وہ میں اس کی نااہلی کہ میں کیا آپ کو بتاؤں, اس نے نااہلی میں پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے. اب اس کو یہ ڈیٹا جو ہے یہ کیس کی تفتیش میں یہ اپنا ارغمان کوئی تعاون نہیں کر رہا. جو ارغمان کا فون ہے اس کے فون کا ڈیٹا وہ سی پی ایل سی نے اور آئی بی نے نکالا ہے. وہ ان دو اداروں نے وہ ڈیٹا نکال کے پوری لسٹ بنا کے دی ہے کہ بھائی ارغمان کے ساتھ یہ فلاں بندے جو ہیں وہ منشیات کا کاروبار کرتے ہیں اور وہ منشیات اس کو سپلائی کرتے سر ہیں. آخری سوال مجھے بتائیے گا, چند سیکنڈز رہ گئے, منٹس رہ گئے. میں یہ جاننا چاہوں گا, ایک شوبز سے منسلک ان کا بیٹا پکڑا گیا ممتاز اداکار کا, میں یہ جاننا چاہوں گا آپ کی کیا رائے ہے, آپ کے کیا فورکاسٹ کریں گے کہ مزید سیاسی بیوروکریٹس اور مزید لوگوں کے بچے اس کے اندر انوالو ہو سکتے ہیں؟ نہیں, وہ تو پوری ایک لسٹ ہے نا. دیکھیں انوالو جو لسٹ نکلی ہے وہ تو اس میں 25-30 لڑکے ہیں جو ڈرگ سپلائی کا کام کرتے ہیں. اور سر وہ کتنے لوگوں کو بیچتے ہوں گے؟ میں اسکول ایک بات کو کالجز کے کلیئر اندر کر جو دوں. باتیں آتی تھیں کہ بچے بچیوں کو منشیات جا رہی ہے, تو یہی گینگ تھا, یہی نیکسس تھا, یہ پولیس پتہ کر سکتی ہے یا آپ اس کے علاوہ؟ میری بات سمجھنے کی کوشش کریں. جو اس ارغمان کے فون سے وہ صرف وہ نمبر نکلے ہیں جو منشیات سپلائی کرتے تھے کراچی میں. ٹھیک ہے, یوزر الگ ہے. یوزر تو فرض کریں وہ 100 آدمی یوز کر رہا ہے, 200 آدمی یوز کر رہا ہے, ان کا تو ڈیٹا الگ سے ہے. لیکن یہ ڈیٹا جو ہے صرف سپلائر کا ہے جو منشیات کو بیچ رہے ہیں. اس میں شاعر جو ہے اس میں سے ایک ہے, باقی جو نام ہے وہ لڑکے جو ہے سارے وہ ادھر ادھر ہو گئے شاعر کی گرفتاری کے بعد. بہت شکریہ نیاز خسرو صاحب, سابق ایس ایس پی تھے اور اس اہم کیس کے حوالے سے اندرونی خبریں آپ تک ناظرین پہنچا رہے تھے, اور یہی کوشش ہے. تھوڑی اور بھی بات کریں گے اس کے اوپر, مگر وقت ہوا ایک بریک کا. بریک پہ جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ جڑے رہیے.